अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम अल्हम्दुलिल्लाह आज हम एक वीडियो शूट कर रहे हैं। इन द मेन पर्पस ऑफ दिस वीडियो इज सिंपली बिकॉज क्रिसमस के ऊपर हम डिबंक करेंगे। फर्स्टली मैं एक अकेले रूम में बैठ के डिबेट करने का शौकीन बिल्कुल भी नहीं हूँ, विच इज़ वाई आई विल नॉट बी टॉकिंग अबाउट के कौन से पॉइंट्स हैं जो आई वॉन्ट टॉक अबाउट द पॉइंट्स कि क्रिश्चियनिटी क्यों गलत है, ट्रिनिटी वाई डज ट्रिनिटी से कि 3 = 1, एंड वी विल नॉट टॉक अबाउट एनी ऑफ दैट, क्योंकि हमारा काम आज क्रिश्चियनिटी को डिबंक चैलेंज करना नहीं है। हमारा काम है क्रिसमस के कॉन्सेप्ट को समझना, एंड स्पेशली वाई डू मुस्लिम्स नीड टू सेलिब्रेट एनीथिंग सच एज क्रिसमस, लेट अलोन क्रिश्चियंस। So let's start. Bismillahirrahmanirrahim. First things first, if you want to celebrate something, you need to know why does it exist. अगर आप एक मुसलमान हो के ईद मनाते हैं, ईद उल अज़हा मनाते हैं, लेट्स से आपको एक पूरी हिस्ट्री पता है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे पे छुरी फेरने लगे थे, लेकिन उसके बाद उसके नीचे एक शीप आ गई, फिर शीप आ गई, तो शीप के बाद अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से वो एक मौज़ा हुआ, फिर उसके बाद हमारे पास ईद उल अज़हा कॉन्सेप्ट आ गया। शॉर्टली समझ पा रहा हूँ चीज़ों को, एंड फिर वो लोग उनके 3 ख्वाब भी थे ऑब्वियसली, एंड वो सारी एक लंबी हमारे पास चेन ऑफ इवेंट्स चलती आती है, जिससे हमें पता लगता है कि हमने एक इस आइडिया को लिया हुआ है, ये आइडिया वेरीफाइड है। हिस्टोरियंस इसको हमारे पास हिस्ट्री के थ्रू आइडिया वेरीफाई हो गया है, तो हम कहते हैं कि ठीक है, हमारे पास एक कॉन्सेप्ट है जो कि हमारे रिलीजन इटसेल्फ ने हमारे लिए वेरीफाई किया हुआ है, इस पर हमने फोकस करना है। तो एट द सेम पॉइंट जब हम आइडिया ऑफ क्रिसमस की बात करते हैं, हम को एग्जिस्टेंस पे भी अभी आएंगे कि अभी जो बड़ा कॉन्सेप्ट चलता है कि यार अगर 2 कम्युनिटीज़ एक ही मुल्क में रह रही हैं, तो जब एक कम्युनिटी दूसरे को रिस्पेक्ट कर सकती तो दूसरी कम्युनिटी उसको रिस्पेक्ट भी नहीं कर सकती। इट इज़ अ वेरी गुड आर्गुमेंट, हम उस पर भी आएंगे। बट फर्स्टली वी नीड टू अंडरस्टैंड वाई क्रिसमस इज सेलिब्रेटेड इन द फर्स्ट प्लेस। हम क्रिसमस को इतनी वैल्यू क्यों देते हैं और क्रिश्चियंस को इतनी वैल्यू क्यों देते हैं। तो विद अ सिंपल थिंग, अगर हम एलिफेंट इन द रूम को एड्रेस करें तो क्रिसमस इवन इन क्रिश्चियनिटी एग्जिस्ट नहीं करती। अगर आप ओल्ड टेस्टमेंट को पढ़ें, अगर आप न्यू टेस्टमेंट को पढ़ें, अगर आप बिहेवियर ऑफ क्रिश्चियंस को पढ़ लें, अगर आपने जाकर देखना है कि क्रिश्चियंस ने ईसा अलैहिस्सलाम के बाद 200 साल, 300 साल, 400 साल क्या किया था, कौन सी प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व थे, क्रिसमस उसमें से एक नहीं थी। वो एक ऐसी चीज़ है जो कि बाद में आके क्रिश्चियनिटी के अंदर अप्लाई हुई है, और वो एक किस्म का पेगन कल्चर था उनके पास। मज़ीद डिटेल में जाएं अगर तो हमारे पास 2 मेजर इवेंट्स आते हैं जो कि रोम में बहुत फेमस थे, या रोम से पहले भी बहुत फेमस थे, जो कि जनरली क्रिश्चियंस के अंदर फेमस माने जाते थे। ईसा अलैहिस्सलाम से पहले भी और उनके बाद भी पेगन सोसाइटीज़ में वो चीज़ें कॉमन थी। दोनों के अंदर सन वर्शिपिंग आती थी। अगर मैं आपको नाम पढ़ के दोनों की बता दूँ तो आपके पास एक डाइस नेटेरिस सोलिस फेस्टिवल था, दूसरा आपके पास था माइथ्रिक सन फेस्टिवल। ये दोनों फेस्टिवल्स ऐसे हुआ करते थे जो कि 25 दिसंबर उनके कैलेंडर्स के लिहाज से उस टाइम बहुत कॉमन सेलिब्रेट होते थे। तो ऑब्वियसली जब रिप्लेसमेंट आ गई उनके पास इन टर्म्स ऑफ अ रिलीजन, एंड क्रिश्चियंस आर नोन वेरी कॉमनली फॉर मिक्सिंग देयर रिलीजन, फॉर ट्राइंग टू मेक चेंजेस इन देयर रिलीजन, तो उन्होंने अपने इन फेस्टिवल्स को लाके क्रिसमस के साथ इन्वॉल्व किया, और उन्होंने कहा कि वी नीड अ न्यू सॉर्ट ऑफ फेस्टिवल जहाँ पे हमारे पास सेंटा क्लॉज भी आए, हमारे पास पार्टी भी हो, हमारे पास सब कुछ हो। और मॉडर्न क्रिसमस के ऊपर तो बात करना ही फजूल है। अगर आपने एक रिलीजियस फेस्टिवल की बात करनी है, अगर आपने रिस्पेक्ट करना है क्रिश्चियंस को एज पर द डिबेट गोज, देयर इज नो क्रिसमस, सच क्रिसमस डज नॉट इवन एग्जिस्ट। कि वहाँ पे अगर आप सारे उन चेन ऑफ इवेंट्स को देखें तो उसमें कहीं भी क्रिसमस नहीं आती। बल्कि क्रिसमस इज़ मोर लाइक कि आप किसी और रिलीजन को देखें जिन्होंने अपने रिलीजन, जैसे हिंदूज़ ने अपने रिलीजन के अंदर टर्म्स ऑफ चीज़ें ऐसी भरी हुई हैं जो कि उनके लिए हिस्टोरिकली एग्जिस्ट ही नहीं करती। होली हिस्टोरिकली एग्जिस्ट नहीं करती थी, बट अब वो लाके उन्होंने एग्जिस्ट कराया हुआ इस चीज़ को। तो अगर आप मोस्टली अगर आप जाके आपको पढ़ने का शौक है, तो अगर आप डिफरेंट किस्म के जो आपके क्रिश्चियन आलिम हैं, अगर आप उनको सुन ले जाके, आप कहें जी कि ये हमारे जो इनसे हम सुन लेते हैं कि इनका क्या ओपिनियन है, तो उनका ओपिनियन भी इस चीज़ पे स्ट्रॉन्ग है कि क्रिसमस डज नॉट एग्जिस्ट। अगर आप क्रिसमस बना रहे हैं और इस तरह की क्रिसमस बना रहे हैं जो कि अब बनाई जाती है क्रिश्चियनिटी में, आई थिंक लाइक दैट डज नॉट एग्जिस्ट। और अब हम सबसे कॉमन और सबसे सेफेस्ट पार्ट पे आते हैं कि मेरी क्रिसमस में क्या इशू है। अगर क्रिसमस बनानी है और 2 कम्युनिटीज साथ रहती हैं तो क्या इशू है कि मैं क्रिसमस सेलिब्रेट कर लूँ और थोड़ी पार्टी हो जाए, या पार्टी ना भी हो तो एक सिंपल टाइपिंग के अंदर क्या इशू है मेरी क्रिसमस के अंदर। मैं इसका बहुत एक सिंपल जवाब देता होता हूँ कि रिगार्डलेस आप जो मर्जी कह लें, यू कैन नॉट डू इट बिकॉज इस्लाम सेड सो। अगर आप अपने वालिदैन के घर में रहते हैं और अगर आप पेरेंट्स की बात सुनते हैं, आपको पेरेंट्स की माननी पड़ती है, पसंद आ रही है नहीं आ रही सेपरेट डिबेट है, लेकिन आप पेरेंट्स की सुनेंगे तो आप घर में रहेंगे। इस्लाम आपको अल्लाह ने जिस तरह का बना के दिया हुआ है वो बना के दिया हुआ है। आपको पसंद आ रहा है नहीं आ रहा, दैट इज़ अ प्रॉब्लम जो कि आपने खुद फिगर आउट करना है क्यों पसंद नहीं आ रहा आपको। बट इस्लाम सेट सो के आपके पास अल्लाह के नबी की ढेरों अहादीस मिल जाती है, मैं स्क्रीन पर शो कर दूंगा सारी अहादीस, कि जहाँ पे आपके पास मना किया गया है इस तरह की शिरकिया कलमात कहने से। मैरी क्रिसमस इज़ नॉट लाइक हे हैव अ गुड डे, नहीं।
ہم سب کو پتہ ہے اس کا کیا مطلب ہے، بٹ اس کے باوجود ہم لوگ اس چیز پہ ایمفسائز کرتے ہیں کہ نہیں، فار دا سیک آف گڈ ول، اس کو برا نہ لگ جائے، اس کو اچھا نہ لگ جائے. ویری گڈ فرینڈ آف مائن مجھے ایگزامپل دی تھی ایک، کہ جب آپ ایک کسی چیز میں اتنا اسٹرانگلی انوالو ہو جاتے ہو، کسی پیار میں، کسی چیز میں، کسی بھی انسان کے ساتھ، کسی چیز کے ساتھ، تو اس چیز کے پیار میں یو ڈو ناٹ کیئر کہ باقی چیزوں کو کیا فرق پڑتا ہے جب وہ چیزیں آپس میں کوئنسائڈ کر رہی ہوتی ہیں. لیٹ سے مجھے تھنگ نمبر اے مجھے اس سے بہت پیار ہے، تھنگ نمبر بی بیچ میں آتی ہے، تو میں تھنگ نمبر بی کی کبھی بھی کیئر نہیں کروں گا، میں تھنگ نمبر اے کا سوچوں گا کہ تھنگ نمبر اے کی کیا پریفرنس ہے، اس کی کیا پرائیورٹی ہے. اینڈ دیٹ از وائی جب آپ کہتے ہیں کہ میں نے اسلام میں رہنا ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ از سپوز ٹو بی یور پرائیورٹی. آپ کو نہیں فرق پڑنا چاہیے کہ اس کے علاوہ دوسری چیزیں کیا سوچ رہی ہیں، کیا کر رہی ہیں، بلا بلا بلا، ریگارڈلیس جو مرضی جو بندہ کہتا رہے، بٹ یہ جو اے ہے، دس از یور پرائیورٹی. اور جب یہ آپ کی پرائیورٹی ہوگی تو آپ کو نہیں فرق پڑے گا کہ میرے ساتھ والے جو نیبرز میں رہتے ہیں یا وہ کیا کہتے ہیں، انہیں کتنا برا لگ گیا کہ میں نے ایک جملہ نہیں بولا. دیٹ شوڈ بی دا لیسٹ آف یور کنسرنس. اینڈ اگین کمنگ آن دیٹ پوائنٹ، اگر آپ نے، ہم مورلی ایتھیکلی بات کرتے ہیں کہ کیا کہنا چاہیے کیا نہیں کہنا چاہیے. اگر آپ، پہلی بات یہ ہے کہ اسلام ریلیجن ایسا ہے کہ آپ کو اتنا پرفیکٹ ریلیجن ملا ہوا ہے کہ اس کی کسی بھی ایونٹ کے اندر کسی اور ریلیجن کی بے حرمتی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، آپ کو عید ملی ہوئی ہے، کوئی آپ کو کہتا ہے عید مبارک، تو اس کے اندر یہ نہیں لکھا ہوا کہ فار ایگزامپل کرشنا ایک امیجنری گاڈ بنایا انہوں نے، تو اس میں یہ نہیں لکھا ہوا کہ کرشنا کا بیٹا مبارک. میک سینس. ٹھیک ہے، جتنے بھی ریلیجنس ہیں، حالانکہ اسلام آپ کے پاس جو آپ کی پہلی کتابیں نازل ہوئی ہیں اس سے سب سے اینڈ میں نازل ہوا ہے. اسلام کسی بھی اپنے پچھلے جو ان کے سارے جو آپ کے پاس اللہ تعالیٰ کے حسب قدیم پیغام لے کر آئے تھے، لیکن اسلام نے کسی بھی پچھلی کتاب کی اپنی بے حرمتی نہیں کی، کیونکہ ساری کتابوں میں اللہ کا میسج تھا. لیکن کیونکہ یہ سب ریلیجنس مین میڈ ہیں، تو یہاں پہ آپ کو اکثر ایونٹس کے اندر سیٹنزم ملتا ہے، ڈس رسپیکٹ ملتی ہے. تو میری کرسمس اٹ سیلف از اے ڈس رسپیکٹ ٹو اسلام. تو جو چیز آپ کو ڈس رسپیکٹ کر رہی ہے اوبویسلی آپ نہیں بولو گے. آپ کو کرسچنس عید مبارک یا کوئی بھی جو آپ کے جتنے اسلامک فیسٹیولس ہیں، عید الاضحیٰ مبارک اس لیے بولتے ہیں بیکاز اٹ ہیز نتھنگ اوفینسو ٹو دیئر ریلیجن. جب ان کے ریلیجن میں آفینس ہوتا ہے تو آپ کو نظر آتا ہے کہ کیسے یو ایس میں سے ایک اسرائیلی لابی کے خلاف بولنے سے بندے ایسے غائب ہو جاتے ہیں. آپ کو نظر آتا ہے کہ نظر نہیں آتا؟ اسرائیل کے خلاف بولیں گے تو آپ غائب ہو جائیں گے، امریکہ کے خلاف بولیں گے تو پھر بھی آپ گم ہو جائیں گے. اگر آپ کسی بھی اچھے پرو اسرائیل بندے کے خلاف بول رہے ہیں آپ پھر بھی گم ہو جائیں گے. تو دیز آر دا فیکٹس دیٹ اسپیک فار دیم سیلوز، کہ جب وہاں پہ آفینس کی بات ہوتی ہے دے ڈو ناٹ ٹیک اٹ لائٹلی. لیکن جب آپ کے آفینس کی بات ہو رہی ہے تو آپ اپنے ہی علماء پہ اٹھ کے بندوقیں تام لیتے ہیں کہ نہیں جی نہیں، یہ کس طرح کے علماء ہیں. اینڈ اسپیکنگ آف دا علماء وی شوڈ ناٹ فارگیٹ جو گھٹیا حرکتیں ان لوگوں نے کی تھی لاسٹ ایئر ایک اسلامک کرسمس کا کانسیپٹ انوالو کر کے. خیر وہ بہت لمبی ڈبیٹ ہو جائے گی، اس طرح ہم جانا نہیں ہے. اینڈ فائنلی دا فائنل پارٹ آف مائی ویڈیو از کہ جیزس کا اسلام میں کیا کانسیپٹ ہے. اگر آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ پڑھیں کرسچینٹی کی تو آپ پڑھیں نہ پڑھیں وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن اگر کسی کو پڑھنے کا شوق ہے تو اس کے اندر آپ کے پاس بہت سارے ریفرنسز آتے ہیں جہاں پہ جیزس کو ایز اے پروفٹ ریفر کیا گیا ہے. یعنی جب ایون ان نیو ٹیسٹمنٹ، آپ کے نیو ٹیسٹمنٹ میں سے ریفرنسز ہیں میتھیو میں سے جو اس کا ورس نمبر 11 ہے، وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ دس از جیزس دا پروفٹ فرام نیزریتھ آف گیلیلی. اور پھر آپ کے پاس جو آپ کی لیوک کا جو آپ کے پاس ورس نمبر 16 ہے اس کے اندر بھی لکھا ہوا ہے کہ اے گریٹ پروفٹ ہیز رائزن فرام اس. تو پروفٹ کر کے ریفر کیا گیا ان کو وہاں پہ. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم وی آل نو کہ کرسچینٹی کے بکس کے اندر بہت چینجز ہوئے ہیں جس کی وجہ سے چیزیں انڈرسٹینڈیبل نہیں ہیں. بٹ اگین آئی ول ناٹ گو ان ٹو دا ڈبیٹ. میں اکیلے روم میں بیٹھ کے ڈبیٹ کرتا ہوں اچھا نہیں لگتا کہ کرسچینٹی ٹھیک ہے یا اسلام ٹھیک ہے. دیٹ از اوبویسلی ڈبیٹ ہیز اٹس اون پرنسپلز اینڈ رولس. دا مین پوائنٹ واز کہ دا آئیڈیا آف کرسمس ڈز ناٹ ایگزسٹ. تو جیزس کا آپ کے پاس جو کانسیپٹ ہے وہ ایز اے پروفٹ ہے. اسلامک کانسیپٹ یہ ہے جو کہ آپ نے واقعہ پڑھا بھی ہوا ہوگا. اور اگر آج کے دن ایک جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے تو می بینگ اے مسلم اینڈ ناٹ اے ویری آئی ایم ناٹ اے گڈ مسلم ٹو بی کمپلیٹلی آنیسٹ، بٹ اسٹل جو مجھے اللہ نے علم دیا ہوا میرے پہ فرض ہے میں اس کو پھیلاؤں. تو جو ہمیں پتہ ہے، ہمیں جو پتہ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، وہ یہ پتہ ہے کہ حضرت مریم علیہ السلام کے بیٹے تھے جو کہ ایک معجزے کے طور پہ پیدا ہوئے تھے، حضرت مریم علیہ السلام کے پاک رہتے ہوئے. اور پھر ہمارے پاس اللہ تعالیٰ نے ان کی پاکیزگی کا ثبوت دینے کے لیے پوری صورت نازل کی تھی قرآن کے اندر. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں. اور اس پورے واقعے کو قرآن کے اندر بتایا گیا تھا کہ کیسے حضرت مریم علیہ السلام کو بیٹے کی بشارت دی گئی، پھر ان کا بیٹا بھی ہوا. پھر اس کے بعد جا کے وہ بیٹا جب پیدا ہوا تو وہ خود بول کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ میں کون ہوں. ایک چھوٹا سا بچہ جو کہ دنوں کا بھی نہیں ہوگا شاید، وہ بول کے بتا رہا ہے کہ میرا تعارف کیا ہے. اور اگر آپ قرآن سے پڑھتے ہیں سورہ مریم کی آیات میں
تو ہم ساتھ مل کے پڑھتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں کوئی بہت بڑا قاری نہیں ہوں، لیکن ہم تو سب مسلمان ہیں، تو ہمارا فرض ہے کہ آج کے دن جب جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے تو ہم ساتھ مل کے قرآن پاک کو پڑھیں اور سمجھیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے کون. تو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتے ہیں. قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارقا اینما كنت وأوصانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا وبرأ بالوالدة ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام على يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمطرون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذ قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. صدق اللہ العظیم. غلطیاں کوتاہیاں معاف. اور ان آیات کے تھرو ہم اگر ترجمہ پڑھیں تو خیر میں ورڈ بائی ورڈ ترجمہ نہیں میں کر سکتا. اینڈ اگین آبویسلی جو پراپر تلاوت قرآن ہوتی ہے وہ تو قاری کر سکتے ہیں، ظاہری بات ہے. اور میں جسٹ ایک طالب علم ہوں، میرا کام صرف آپ کو پڑھ کے میسج پہنچانا ہے، اور اس میں بھی کوئی غلطیاں کوتاہیاں تو اللہ مجھے معاف کرے اس چیز کے لیے. ہے Jesus declared, I'm truly a slave of Allah. He has destined me to be given the scriptures and to be a prophet. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے خود کی قول فرمایا کہ میں اللہ کا ایک سرونٹ ہوں، اور انہوں نے مجھے ایک کتاب نہیں، میں پیرافریز کر رہا ہوں، اور ایک پروفٹ بنایا. He has made me a blessing wherever I go and bid me to establish prayer and give alms tax as long as I live and be kind to my mother. He has not made me arrogant or defiant. تو یہ وہ سب چیزیں ہیں اور یہ وہ کانسیپٹ ہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو ہمیں اسلام نے دیا ہے. اور آپ اس کانسیپٹ کو پڑھیں ایک بار کھلے دماغ سے اور سوچیں کہ کیا یہ کانسیپٹ اچھا نہیں ہے؟ کیا یہ کانسیپٹ ایک ہمبل پروفٹ کا کانسیپٹ نہیں دیتا آپ کو؟ کیا یہ کانسیپٹ آپ کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی کرسچینٹی سے زیادہ رسپیکٹ نہیں دکھا رہا آپ کو کہ اتنی رسپیکٹ تو کرسچینٹی نے بھی ان کو نہیں دی ہوئی، اتنی رسپیکٹ حضرت مریم علیہ السلام کو کرسچینٹی نے نہیں دی ہوئی جتنی اسلام ان کو دے رہا ہے، جتنی اسلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دے رہا ہے. تو دیز آر دا تھنگز یو ہیو ٹو پونڈر اباؤٹ. اینڈ ہماری ویڈیو آج اسی بارے میں تھی. اور اگین اف آئی میڈ اینی مسٹیک تو آپ کامنٹ سیکشن کھلا ہے، پلیز پوائنٹ آؤٹ، سینڈ می این ای میل. اینڈ جزاک اللہ خیر، بارک اللہ فیک.